और संडे स्कूल के बच्चों को हम बरकत देकर भेजते हैं, सासा को बरकत देकर भेजते हैं। किंगडम संडे स्कूल में खुदावंद 5 फोल्ड मिनिस्ट्रीज रिवाइव हों, बहुत से रसूल, बहुत से नबी, बहुत से मुबशर, बहुत से पास्टर्स और बहुत से उस्ताद पैदा हों यीशु के नाम से, आमीन। सब कहे आमीन। जोरदार तालियों से संडे स्कूल के बच्चों को भेजेंगे। आए हम अपना ध्यान खुदा के कलाम की तरफ लगाएंगे। मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील और उसका 4था बाब मेरे साथ निकालें। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम इस बुध से लेंट सीजन का आगाज कर रहे हैं। हम दुआ और रोज़ा में ठहरते हैं और इस कलीसिया की रीत है और इस कलीसिया का दस्तूर है और इस कलीसिया में खुदावंद की मर्जी है कि हम अपने आप को दुआ रोज़ा में पेश करें इस लेंट सीजन में। और हम बुध से रोज़ों का आगाज करेंगे और हर रोज़ दुआ रोज़ा की इबादत यहाँ पर हुआ करेगी 3 बजे से 4 बजे तक, और आप जरूर उसमें आए। और इसी तरह से जब हम खुदावंद में पढ़ते चले जाते हैं तो ट्यूसडे की जो इबादत है दुआ रोज़ा की वो अपर रूम में हुआ करेगी और उसका टाइम भी 3 से 4 बजे है। तो मंगल के दिन आप अपर रूम में आए 3 से 4 बजे। बाकी दिनों में इस जगह पर मंडे से सैटरडे तक आप 3 से 4 बजे आए और इस इबादत में शामिल हों, खुदावंद की हुजूरी में अपने आप को पेश करें। जो दुआ रोज़ा में ठहरना चाहते हैं और खुदावंद ने उन पर फजल किया है कि वो हमारे साथ इस लेंट सीजन में दुआ रोज़ा में ठहरे, तो वो जरूर खुदावंद की हुजूरी में आए और आप खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल दें। आए हम अपना ध्यान खुदावंद के कलाम की तरफ लगाएंगे। मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील और उसका 4 बाब और उसकी पहली आयत से खुदा का कलाम पढ़ेंगे। और आज के कलाम का उन्वान है योर टेस्ट प्रूव्स योर ट्रस्ट। आपका इम्तिहान आपके एतमाद को साबित करता है। और इस जमीन पर मुख्तलिफ इम्तिहानात होते हैं। आप में से जो पढ़े लिखे हैं वो समझते हैं जब मिड टर्म एग्जाम होता है, फिर फाइनल टर्म एग्जाम होता है, फिर वो आप अगले दर्जे में चले जाते हैं, अगली क्लास में चले जाते हैं, आप पढ़ते चले जाते हैं और एक वक्त आता है कि आप बहुत आला तालीम हासिल करते हैं। जो पढ़े लिखे हैं वो इस बात को जानते हैं। और अगर मैंने किसी सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री ली है तो मैंने पढ़ा है, मैंने इम्तिहान दिया है, उसको पास किया है और फिर वो अदारा आपको एक डिग्री इशू करता है कि ये शख्स जो है इसने इस दर्जा तक इम्तिहानात पास किए हैं और इसने क्वालिफाई किया है। आमीन। योर टेस्ट प्रूव्स योर ट्रस्ट। और जो वो डिग्री है वो आपके ट्रस्ट को पेश करती है, वो सर्टिफिकेट आपके ट्रस्ट को पेश करता है। जब आप उस टेस्ट में से गुजरते हैं, उस इम्तिहान में से गुजरते हैं, तो वो आप अपनी जिंदगी के दर्जात को बुलंद करने के लिए पेश करते हैं। और टेस्ट जो है ये 2 तरह का है। खुद से अपने आप को टेस्ट में पेश करना, जैसे आप अपने आप को खुद से कहें कि मैंने स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में पढ़ना है। दूसरा तरीका ये है कि आपके माँ बाप जो है वो आपको किसी टेस्ट में भेजें, या आपका आसमानी बाप किसी टेस्ट में आपको कहे कि ये मेरा बेटा इस टेस्ट में से गुजरे। ये टेस्ट है, इसे ट्रायल भी कहते हैं, इसे इम्तिहान कहते हैं। लेकिन एक और जो है वो टेस्ट और ट्रायल से डिफरेंट है और वो क्या है? टेम्पटेशन, आजमाइश। और वो इब्लीस टेम्पटेशन में डालता है और उसका क्या टारगेट होता है? उसका टारगेट आपको बुलंद करना नहीं होता, आपको अगली क्लास में प्रमोट करना नहीं होता। उसका क्या टारगेट होता है? ये गिर जाए, ये नाकाम हो जाए, ये फेल हो जाए, ये मेरे पांव के नीचे आ जाए। लेकिन खुदा का और आपके माँ बाप का क्या टारगेट होता है टेस्ट में लेने के लिए? कि मेरा बेटा क्या करे? ये सीख जाए, ये आगे बढ़ जाए, ये तरक्की कर जाए। आमीन, आमीन। तो ये टेस्ट और टेम्पटेशन में आपको फर्क का पता होना चाहिए। टेस्ट खुदा करता है, टेम्पटेशन इब्लीस करता है। टेस्ट आपके माँ बाप करते हैं, टेम्पटेशन कौन करता है? आपके दुश्मन करते हैं। वो आपको मुश्किलों में डालेंगे, मिसाइल में डालेंगे आपके दुश्मन, ताकि आप गिर जाएं। तो आज हम इसको सीखेंगे और देखेंगे आपने कितने टेस्ट पास किए और कितने दर्जात आपके बुलंद हुए हैं। आपने खुद अपने आप को टेस्ट में दिया है या आपके माँ बाप ने दिया है या खुदा ने दिया है? आए हम खुदा यीशु मसीह की टेम्पटेशंस से ही ये बात सीखेंगे। खुदा यीशु मसीह को
टेम्प्ट किया गया, आजमाया गया, शैतान ने उसे आजमाया और खुदा ने अलाउ किया, रूह कुद्स ने अलाउ किया इस बात को। और हम मुकद्दस लूका की इंजील उसके 4 बाब की पहली आयत से सुने। फिर यीशु रूह कुद्स से भरा हुआ यरदन से लौटा और 40 दिन तक रूह की हदायत से बियाबान में फिरता रहा और इब्लीस उसे आजमाता रहा। उन दिनों में उसने कुछ ना खाया और जब वो दिन पूरे हो गए तो उसे भूख लगी और इब्लीस ने उससे कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है तो इस पत्थर से कह कि रोटी बन जाए। यीशु ने उसको जवाब दिया, लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा। और इब्लीस ने उसे ऊंचे पर ले जाकर दुनिया की सब सल्तनतें पल भर में दिखाई और उससे कहा, ये सारा अख्तियार और उनकी सारी शान और शौकत मैं तुझे दे दूंगा क्योंकि ये मेरे सुपुर्द है और जिसको चाहता हूं देता हूं। बस अगर तू मेरे आगे सिजदा करे तो ये सब तेरा होगा। यीशु ने जवाब में उससे कहा, लिखा है कि तू खुदावन अपने खुदा को सिजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। और वो उसे यरूशलेम में ले गया और हैकल के कंगूरे पर खड़ा करके उससे कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने दाएं यहां से नीचे करा दे क्योंकि लिखा है कि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि तेरी हिफाजत करें और ये भी कि वो तुझे हाथों पर उठा लेंगे, मबादा तेरे पांव को पत्थर से ठेस लगे। यीशु ने जवाब में उससे कहा, फरमाया गया है कि तू खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायसे बरकत हो। आमीन। सब कहें आमीन। खुदावंद यीशु मसीह रूहुल कुद्स से भरा हुआ यरदन से लौटा। उसने यरदन में जब पानी का बपतिस्मा लिया तो रूहुल कुद्स से भर गया। रूहुल कुद्स उस पर नाज़िल हुआ कबूतर की मानद और वो मिनिस्ट्री के लिए उसने अपने आप को पेश किया, खिदमत के लिए पेश किया ताकि वो इस जमीन पर खिदमत करे, दुनिया में जाए और बादशाही की खुशखबरी फैलाए। लेकिन आजमाने वाले इब्लीस ने, शैतान ने उसे आजमाया। आपकी जिंदगी में खुदावंद भी आपको आजमाता है, याद रखें, और आपके टैलेंट्स और तोड़ों को देखता है और उसके मुताबिक आपको बरकत देता है। जितनी चीजें आप मैनेज कर सकते हैं ना, उससे ज्यादा खुदावंद आपको नहीं देगा। अगर आप 10,000 रुपए मैनेज कर सकते हैं, खुदावंद आपको 10,000 देगा। अगर आप 1 लाख मैनेज कर सकते हैं, खुदावंद आपको 1 लाख देगा। अगर आप 1 करोड़ मैनेज कर सकते हैं, आपको खुदा 1 करोड़ देगा। जितनी आपकी एबिलिटी है उतने तोड़े आपको दिए जाएंगे, उतनी अशरफियां आपको दी जाएंगी, उतना मालो दौलत दिया जाएगा, उतनी चीजें दी जाएंगी। अगर आप एक कमरे को, अपने एक घर को के एक कमरे को मैनेज नहीं कर सकते तो खुदा कैसे आपको 10-12 कमरों का घर देगा। आपके एक कमरे में ही गंद पड़ा रहता है, एक कमरे को आप मैनेज नहीं कर सकते, उसकी व्हाइट वॉश ही नहीं करवा सकते आप, उसको नीट ही नहीं कर सकते आप, तो कितना मुश्किल है कि खुदा आपको दे। 3 चीजों में आपका ना टेस्ट खुदा भी करता है, याद रखें, और टेम्पटेशन तो इब्लीस आपको गिराने की कोशिश उन 3 चीजों में करता है। ये आपने याद रखना। सबसे पहली जो चीज है वो आपके जिस्म की ख्वाहिश है, जिसमें खुदावंद हमें ये सिखाता है परहेजगारी। क्या सिखाता है खुदावंद हमें? परहेजगारी। जब हम रोजा रखते हैं, हम परहेजगारी करते हैं। किस चीज से परहेजगारी करते हैं? जिस्म की ख्वाहिश से। पहली जिस्म की ख्वाहिश पता क्या है? खाना पीना। खाना पीना, ये पहली ख्वाहिश है, और इसके बगैर आप जिंदा नहीं रह सकते इस जमीन पर, इस बदन में। इसलिए ये पहली आपकी आजमाइश है। दूसरी आपकी आजमाइश जो है वो आपकी पावर है। आपकी क्या है? पावर, जो आपके पास पावर है। और तीसरी जो है वो आपका प्राइड है, आपका गुरूर है।
जो आपके अंदर आ सकता है. आइए हम इन 3 चीजों को देखें, फिर हम कलाम मुकद्दस में से और सीखेंगे खुदा का कलाम. खुदावंद हमें आज कलाम के वसीला से बरकत देगा. मेरे साथ निकालें यूहन्ना का पहला खत, निकालें कलाम मुकद्दस में से यूहन्ना का पहला खत, उसका दूसरा बाब और उसकी 15 आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा. लिखा है, ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीजों से जो दुनिया में है. जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है उसमें बाप की मोहब्बत नहीं, क्योंकि जो कुछ दुनिया में है, यानी जिस्म की ख्वाहिश और आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं बल्कि दुनिया की तरफ से है. मेरे साथ कहें आमीन. सबसे पहली है जिस्म की ख्वाहिश, लस्ट ऑफ फ्लैश. जो आपका फ्लैश है, ये बॉडी है, इसमें लस्ट है, और उस लस्ट को हमने परहेजगारी से खत्म करना है. और खुदावंद यीशु मसीह ने बियाबान में इसका आगाज किया. उसने सबसे पहले क्या किया? खुराक को अलग किया. 40 दिन तक वो बियाबान में फिरता रहा. उसने फाका किया, उसने कुछ नहीं खाया, कुछ नहीं पिया. वो खुदा की हुजूरी में रहा, अपने बाप की हुजूरी में रहा, और वो फिरता रहा. ये बहुत जरूरी है कि आप अपनी बॉडी को चेक करें कि क्या आपकी बॉडी जो है, आपकी बॉडी जो है, उसके अंदर जिस्म की ख्वाहिश तो नहीं है. ये पहली ख्वाहिश है, इससे आपने परहेज करना है. खाने पीने की उन चीजों से परहेज करना सीखें जो आपकी बॉडी के लिए ठीक नहीं है, दुरुस्त नहीं. और रोजा हमें यही सिखाता है, रोजा हमें परहेजगारी सिखाता है. दूसरी चीज जो आपने अपने जिस्म की लस्ट से अपने आप को बचाना है, वो है जिनसी ख्वाहिश. बहुत से लोग सेक्स की प्रॉब्लम में चले जाते हैं बिला वजह. हमने इससे बचाना है. हमने अपने आप को ऐसी वल्गर औरतों से बचाना है, मर्दों से बचाना है, और अपने आप को परहेजगारी में रखना है. ये बहुत जरूरी है. ये भी जिस्म की ख्वाहिश है, इससे आपने बचना है. ये 2 बड़ी जो है ख्वाहिशें हैं जो बदन के अंदर होती हैं. इनको परहेजगारी के साथ, खुदा की मर्जी के साथ इस्तेमाल करना है. और खुदा यीशु मसीह ने जब 40 दिन फाका किया, तो कलाम मुकद्दस में लिखा है, आजमाने वाला उसके पास आया और उसने क्या कहा? अगर तू खुदा का बेटा है तो इन पत्थरों से कह के क्या बन जा? रोटी बन जा. लेकिन यीशु ने एक बड़ा खूबसूरत कलाम उसको सिखाया, सुनाया. उसने कहा, ये लिखा है कि इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर एक बात से जो खुदावंद के मुंह से निकलती है. यीशु के लिए जोरदार तालियां. बोलो खुदावंद यीशु मसीह की, खुदावंद यीशु मसीह की, खुदावंद यीशु मसीह की. इसलिए आज अजीजों, सीखें, आप रोटी से नहीं जीते रहे, आप खुदावंद के कलाम से जीते हैं, आप ईमान से जीते हैं. आप ईमान से जिया करें, रोटी से जीने की कोशिश ना करें, बल्कि ईमान से जिए. खुदावंद आपको रोटी भी मुहैया करेगा. बियाबान में उसने उनको क्या फराम किया? मन उनके लिए भेजा, बटेर उनके लिए भेजे. खुदावंद आसमान के दरीचे खोल सकता है, चकमक की चट्टान से पानी उनको दे दिया. खुदावंद आपको सब कुछ दे सकता है. आप खाने पीने के पीछे फिक्रों में ना पड़े रहे. बहुत से लोग इन दिनों में कह रहे हैं महंगाई बहुत ज्यादा है, महंगाई बहुत ज्यादा है. और मैं आपको बताऊं, महंगाई पता किन के लिए? जो खुदा की राहों पर नहीं चलते, जो खुदावंद के हुक्मों को नहीं मानते, उनके लिए ये महंगाई है. इसलिए अजीजों, आज मैं आपको पहला नुक्ता जो सिखाना चाहता हूं वो ये है, परहेजगारी सीखें. और यहां पर लिखा है, जिस्म की ख्वाहिश से क्या करें? बचें. जिस्म की ख्वाहिश यानी लस्ट. जो यहां पर ख्वाहिश का लफ्ज लिखा हुआ है, ये लस्ट को पेश करता है. बेजा चीजों की तरफ भागना, बेजा खुराक की तरफ भागना, बेजा जिनसी ख्वाहिश की तरफ भागना, ये एक लस्ट है. इससे बचें अजीजों. जब आप बचेंगे तो खुदा की बरकत आपकी जिंदगी में ठहरेगी. आमीन, आमीन. दूसरी जो चीज है जिससे हमने बचना है वो है आंखों की ख्वाहिश, लस्ट ऑफ आईज.
آنکھوں کی خواہش، اس سے آپ نے بچنا ہے. اور ابلیس شیطان نے کیا کیا؟ یسوع کے ساتھ کیا کیا؟ اس کو آنکھوں کی خواہش دکھائی. کیا دکھایا؟ اس نے اسے پہاڑ پر لے گیا اور ساری دنیا کی شان و شوکت دکھائی، اپنی حشمت دکھائی، اپنی چیزیں دکھائیں، اپنی بادشاہتیں دکھائیں، اپنی سلطنتیں دکھائیں. آنکھوں سے جو آپ دیکھتے ہیں نا، اس سے بھی لسٹ پیدا ہو سکتی ہے. آپ کسی کی گاڑی کو دیکھ کر آپ کے اندر بری خواہش پیدا ہو سکتی ہے. آپ کسی کے گھر کو دیکھ کر اور اس کی بڑی فرنش چیزوں کو دیکھ کر بری خواہش آپ کے اندر پیدا ہو سکتی ہے. کوئی اور ایسی چیز دیکھ کر جو کہ خدا کی طرف سے الاؤ نہیں ہے، آپ کی زندگی میں بری خواہش پیدا ہو سکتی ہے. اور باغ عدن میں یہی ہوا تھا. باغ عدن میں جسم کی خواہش اور آنکھوں کی خواہش ہوئی تھی. شیطان نے کیا کیا تھا؟ شیطان نے سب سے پہلے کہا تھا کہ کیا تو کسی درخت کا پھل نہیں کھا سکتا؟ اس نے کہا نہیں، ہم سارے درختوں کے پھل کھا سکتے ہیں. ہوا نے کہا، اور ہم صرف اس درخت کا پھل نہیں کھا سکتے، اس سے منع کیا گیا ہے. تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا یہ بڑا اچھا درخت ہے. اس نے کہا ذرا دیکھ اس کو، یہ جب تو اس کا پھل کھائے گی تو کیا ہوگا؟ تیری آنکھیں کھل جائے گی، تو خدا کی مانند ہو جائے گی. وہاں پر کیا لکھا ہے؟ اس نے اس درخت کو دیکھا. پہلے اس کی طرف، جب گناہ کی طرف وہ دکھاتا ہے، پہلے آپ چیز دکھاتا ہے وہ آپ، اور اس نے دیکھا. لکھا ہے کہ وہ اس نے کیا فیل کیا؟ اس نے کہا یہ کھانے کے لیے خوشنما ہے، یہ اچھا ہے، خوشنما ہے، آنکھوں کی شے، اچھا ہے، یہ مجھے لے لینا چاہیے. آپ کو دنیا کی چیزیں دکھائیں گا. آج کل انٹرنیٹ پہ آپ جائیں، آپ کو دنیا کی بڑی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی، اور اس سے ابلیس آپ کو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گا. آپ اپنے ارد گرد، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ آپ کے لیے بہت سی چیزیں خدا نے مقرر نہیں کی ہوتی، آپ ان کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں. اس لیے آپ نے ابلیس جو آپ کو دکھائے اس سے کے پیچھے نہیں بھاگنا، آنکھوں کی شیخی کی طرف نہیں بھاگنا. یسوع کو اس نے شان و شوکت دکھائی، مال و دولت دکھایا. ابلیس کے پاس یہ چیزیں تھیں، ابلیس نے ان پر قبضہ کیا ہوا تھا، ابلیس نے لوگوں سے چھینا ہوا تھا. ابلیس بہت سے لوگوں کے گھر کی چیزیں چوری کرتا ہے اور چھین لیتا ہے اور پھر وہ دوسروں کو دکھاتا ہے. اس لیے آپ نے اس سے بچنا ہے. لسٹ آف آئیز سے بچنا ہے، آنکھوں کی شیخی سے بچنا ہے. یسوع کو اس نے کیا کیا دکھایا تھا؟ سلطنتیں، بادشاہتیں، مال و دولت، شان و شوکت، اپنا روب دبدبا، چیزیں دکھائیں. تو یسوع نے ان کو دیکھا تو کیا کہا؟ اس نے کہا میں یہ سب چیزیں تم کو دے دوں گا، مجھے گر کر کیا کر؟ سجدہ کر. آج ابلیس بھی آپ کو کہے گا اچھا یہ چیز آپ کو مل جائے گی، چوری کر. یہ آپ کو چیز مل جائے گی، ڈاکہ ڈال. یہ آپ کو چیز مل جائے گی، کرپشن کا. یہ چیز آپ کو مل جائے گی، پیسہ خرد برد کا. اور جب آپ ابلیس کی بات مانیں گے، وہ چیز آپ کو ہو سکتا ہے مل جائے، لیکن اس کی وجہ سے آپ کو بہت زیادہ لاس ہو سکتا ہے، جیسے ہوا کو ہوا. خدا نے کیا کیا؟ اس نے پھل کھا لیا. جب کھایا تو کس چیز کو؟ دو چیزوں کو اس نے پورا کیا. پہلی جسم کی خواہش کو پورا کیا، پھر اس نے آنکھوں کی کیا کیا؟ آنکھوں کی خواہش کو پورا کیا. لسٹ آف آئیز کے، اسے خوشنما لگا، اچھا لگا پھل، اس نے دیکھا. دونوں چیزیں اس نے پوری کی اور خدا نے اسے باغ عدن سے نکال دیا. بعض اوقات ہم گناہ کر کے اپنے گھر سے نکل جاتے ہیں، اپنی کالونی سے نکل جاتے ہیں، اپنے شہر سے نکل جاتے ہیں، آپے سے باہر ہو جاتے ہیں. اس لیے عزیزو پرہیزگاری کریں، پہلی چیز. دوسری چیز کیا ہے؟ آنکھوں کی شیخی سے کیا کرتے ہیں؟ اپنے آپ کو بچا لیں. تیسری چیز جو یہاں پر پہلی یوحنا میں اس کے دوسرے باب میں لکھا ہے، وہ کیا ہے؟ زندگی کی شیخی، پرائڈ آف لائف. پرائڈ آف لائف، زندگی کی شیخی. کچھ لوگوں کو یہ غرور ہوتا ہے کہ میں جو ہے بڑے باپ کا بیٹا ہوں. کچھ لوگوں کو یہ غرور ہوتا ہے میرے پاس بڑا مال و دولت ہے. کچھ لوگوں کو زندگی کا یہ غرور ہوتا ہے کہ میرے پاس بڑے ٹیلنٹس، میرے پاس بڑے توڑے. کچھ لوگوں کو زندگی میں یہ غرور ہوتا ہے کہ میری تعلیم بہت اعلیٰ ہے. کچھ لوگوں کو یہ غرور ہوتا ہے کہ زندگی میں سب سے زیادہ حسین اور خوبصورت ہوں.
کچھ لوگوں کو یہ غرور ہوتا ہے کہ میرے اکاؤنٹس میں بڑے پیسے. زندگی کی شیخی, زندگی کی شیخی. اور یسوع کو زندگی کی شیخی میں اس نے کیسے پرکھا؟ وہ اسے یروشلم میں لے گیا اور ہیکل کے کنگورے پر اونچے مقام پر کھڑا کیا اور اسے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے تائیں. خدا کا بیٹا زندگی کی شیخی کی طرف اسے لے جا رہا تھا کہ یہ کہے کہ ہاں میں زندگی کی شیخی ہے, میں بیٹا ہوں. اور آگے کیا اس نے کہا؟ اپنے تائیں نیچے گرا دے اور تیری بابت لکھا ہے کہ خدا کے فرشتے تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے اور تیرے پاؤں کو ٹھیس نہ لگے گی. یعنی تو زندگی دے دے, تو مرے گا نہیں, تو ہلاک نہیں ہوگا, تو گر بھی جائے گا تو پھر بھی کچھ نہیں ہوگا. کئی دفعہ ابلیس ہمیں کہتا ہے یہ یہاں پر چلے جاؤ, یہ کر لو. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو عقل مند ہے وہ بلا کو دیکھ کر چھپ جاتا ہے, لیکن احمق بڑھے جاتے ہیں اور زندگی کی شیخی میں کیا کرتے ہیں؟ ہلاک ہو جاتے ہیں. اس لیے آپ نے خدا یسوع کی پیروی کرنی ہے. یسوع نے یہ نہیں زندگی کی شیخی وہاں ماری کہ ٹھیک ہے جی میں خدا کا بیٹا ہوں, میں نہیں مر سکتا, میں نیچے گرانے لگا ہوں اپنے آپ کو. زندگی کی شیخی میں آپ نے اس طرح کا ابلیس کا حکم نہیں ماننا, نہ اس کی بات ماننی ہے. یسوع نے کیا کہا؟ اس ابلیس نے کلام سنایا, یسوع نے بھی کلام سنایا, اور یسوع نے کہا فرمایا گیا ہے, لکھا ہے کہ تو کیا کر, خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کرائیں. یسوع کے لیے زوردار تعلیم دیں. بولو خداوند یسوع مسیح کی, خداوند یسوع مسیح کی, خداوند یسوع مسیح کی. اس لیے عزیزو پرہیزگاری سیکھے, پہلی بات. دوسری بات جو ہے وہ آپ اپنے آپ کو آنکھوں کی لسٹ سے, آنکھوں کی خواہش سے, لسٹ آف آئیز سے بچائیں. تیسری بات جو ہے وہ زندگی کی شیخی نہ ماریں, آپ پرائڈ میں نہ آئے, غرور میں نہ آ جائیں. کئی دفعہ لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں میں زندگی میں سب کچھ کر سکتا ہوں. آپ نہیں کر سکتے, خداوند میں آپ سب کچھ کر سکتے ہیں, خداوند کے زور میں آپ کر سکتے ہیں. آمین. Your test proves your trust. آپ کا جو ٹیسٹ ہے نا وہ آپ کے ٹرسٹ کو ثابت کرتا ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے اپنے بلاوے اور اپنی برگزیدگی کو ثابت کرو. ثابت کرو, پروف کرنا پڑتا ہے, ثابت کرنا پڑتا ہے. اور جو ثابت کرے گا خدا اس کے درجات کو کیا کرے گا؟ اگر ایک خاندان میں کسی کے 5 بچے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ جو بچہ زیادہ پروف کرتا ہے اپنے ماں باپ کے قریب رہ کر چیزوں کو پروف کرتا ہے, ماں باپ اس کی طرف جھکاؤ زیادہ رکھتے ہیں. اسے پتا ہے یہ بچہ یہ کر سکتا ہے, اس کے پاس یہ ٹیلنٹ ہے, یہ مجھ سے زیادہ پیار کرتا ہے, یہ میرے زیادہ آگے پیچھے رہتا ہے, یہ زیادہ میری فکر کرتا ہے. ماں باپ بھی پھر اس کے پاس رہنا پسند کرتے ہیں. جب بچوں کی شادیاں ہو جاتی ہیں اور بچے الگ الگ ہوتے ہیں تو ماں باپ سارے بچوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں گزارتے جو کسی ایک آدھ کے پاس گزارتے ہیں. آپ کو پتا ہے اس چیز, اس کی وجہ کو بتا سکتا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے, یور ٹیسٹ پرووز یور ٹرسٹ. ماں باپ اس پر ٹرسٹ کر رہے ہوتے ہیں, ماں باپ اس پر اعتماد کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ بڑھاپے میں مجھے سنبھال سکتا ہے, یہ مشکل وقت میں مجھے سنبھال سکتا ہے. آپ اپنے بچوں کے جملوں سے, اس کی حرکات سے آپ یہ ٹیسٹ کر سکتے ہیں. لیکن آج کے دور میں یہ بڑا مشکل کام ہے کہ بچے جو ہے ماں باپ کو سنبھالنے, بہت مشکل کام ہے. دنیا میں بڑے بڑے ملکوں میں حالات بدل رہے ہیں, پاکستان میں بھی آہستہ آہستہ حالات بدل رہے ہیں. لیکن جو بیٹا یا جو بیٹی ماں باپ کے تابع رہتی ہے, فرما بردار رہتی ہے, اس کو بلیسنگ ملتی ہے. یاد رکھیں, اس کو بلیسنگ ملتی ہے. کون سی بلیسنگ ملتی ہے؟ آئیں ہم دیکھیں اس کلام کو, کلام مقدس کو کھولیں. استثنا کی کتاب میرے ساتھ کھولیں, استثنا اس کا 8 باب. اور میں چاہتا ہوں کہ یہ پورا باب جو ہے آپ کے لیے پڑھا جائے اور اس میں جو چند چیدہ باتیں ہیں ان کو سیکھا جائے. یہ بڑا اہم باب ہے. اس میں آج آپ نے سیکھنا ہے کہ خدا کتنا عاجز آپ کو کرتا ہے, ہمبل کرتا ہے, آپ کو ٹیسٹ کرتا ہے, اور آپ کا ٹیسٹ جو ہے یہ خدا کے اعتماد کو گین کرتا ہے.
خدا کی بلیسنگ آپ پر ٹھہر دی ہے. جتنے لوگ آج اس بلیسنگ کو لینا چاہتے ہیں وہ اپنے آپ کو پرہیزگاری میں پیش کریں. وہ اپنے آپ کو جو آپ کے پاس پاور ہے, قدرت ہے, اس کو خداوند کی حضوری میں سبمٹ کریں. جو آپ کے پاس پرائیڈ ہے وہ خداوند کی حضوری میں سبمٹ کریں. پھر خداوند کی برکت آپ کی زندگی میں ٹھہرے گی. آمین. تو استثنا کی کتاب اور اس کا 8 باب میرے ساتھ کھولیں اور بڑے دھیان سے آپ نے یہ خدا کا کلام سننا ہے. اس میں ایک ایک بات واضح کی گئی ہے جو آج کے کلام کے مطابق ہے. آپ نے اپنا دیکھنا ہے کہ کتنی دفعہ ٹیسٹ کیے گئے ہیں اور کتنی دفعہ فیل ہوئے ہیں, کتنی دفعہ پاس ہوئے ہیں. اچھا, کون سا کالج یا یونیورسٹی ہے کہ بچہ جو ہے ٹیسٹ میں فیل ہو جائے تو وہ اس کو ڈگری دے دے؟ کوئی کالج ہے لاہور میں, پاکستان میں یا دنیا میں کہ بچہ ٹیسٹ میں فیل ہو گیا تو اس کو ڈگری مل گئی؟ ایسا ہوتا ہے؟ ایسا نہیں. خدا بھی آپ کو جب ٹیسٹ کر رہا ہوتا ہے تو وہ ڈگری آپ کو ایسے نہیں دیتا. یسوع کو 40 دن آزمایا گیا تھا, بیابان میں وہ 40 سال آزمائے گئے, 40 سال. اور خدا کلام میں جو حوالہ آپ کے لیے پڑھوں گا وہاں لکھا ہے وہ خدا ان کو عاجز کر رہا تھا, آزما رہا تھا, دیکھ رہا تھا, ٹیسٹ کر رہا تھا. اور جتنے وہ ٹیسٹ میں فیل ہو گئے وہ وہیں پر مار کھا گئے. لیکن یشوع اور کالب جو تھے وہ کہاں چلے گئے؟ اس سرزمین پر چلے گئے اور اگلی جنریشن چلی گئی. اس لیے آپ سوچیں کہ جو وعدے آپ کے ساتھ کیے گئے آپ اس کو انجوائے کر رہے ہیں کہ آپ کی اگلی جنریشن انجوائے کر رہی ہے. آئے ہم کلام مقدس میں سے دیکھیں استثنا 8 باب اور اس کی پہلی آیت سے. لکھا ہے, سب حکموں پر جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں تم احتیاط کر کے عمل کرنا تاکہ تم جیتے اور بڑھتے رہو, اور جس ملک کی بابت خداوند نے تمہارے باپ دادا سے قسم کھائی ہے تم اس میں جا کر اس پر قبضہ کرو, اور تو اس سارے طریق کو یاد رکھنا جس پر ان 40 برسوں میں خداوند تیرے خدا نے تجھ کو اس بیابان میں چلایا تاکہ وہ تجھ کو عاجز کر کے آزمائے اور تیرے دل کی بات دریافت کرے کہ تو اس کے حکموں کو مانے گا یا نہیں. اور اس نے تجھ کو عاجز کیا بھی اور تجھ کو بھوکا ہونے دیا, اور وہ من جسے نہ تو نہ تیرے باپ دادا جانتے تھے تجھ کو کھلایا, تاکہ تجھ کو سکھائے کہ انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہیں رہتا بلکہ ہر بات سے جو خداوند کے منہ سے نکلتی ہے وہ جیتا رہتا ہے. ان 40 برسوں میں نہ تو تیرے تن پر تیرے کپڑے پرانے ہوئے اور نہ تیرے پاؤں سوجے. اور تو اپنے دل میں خیال رکھنا کہ جس طرح آدمی اپنے بیٹے کو تنبیہ کرتا ہے ویسے ہی خداوند تیرا خدا تجھ کو تنبیہ کرتا ہے. سو تو خداوند اپنے خدا کی راہوں پر چلنے اور اس کا خوف ماننے کے لیے اس کے حکموں پر عمل کرنا, کیونکہ خداوند تیرا خدا تجھ کو ایک اچھے ملک میں لیے جاتا ہے. وہ پانی کی ندیوں اور ایسے چشموں اور سوتوں کا ملک ہے جو وادیوں اور پہاڑوں سے پھوٹ کر نکلتے ہیں. وہ ایسا ملک ہے جہاں گیہوں اور جو اور انگور اور انجیر کے درخت اور انار ہوتے ہیں. وہ ایسا ملک ہے جہاں روغن دار زیتون اور شہد بھی ہے. اس ملک میں تجھ کو روٹی بافراد ملے گی اور تجھ کو کسی چیز کی کمی نہ ہوگی, کیونکہ اس ملک کے پتھر بھی لوہا ہیں اور وہاں کے پہاڑوں سے تو تانبا کھود کر نکالے گا اور تو کھائے گا اور سیر ہوگا. اور اس اچھے ملک کے لیے جسے خداوند تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے اس کا شکر بجا لائے گا. سو خبردار رہنا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تو خداوند اپنے خدا کو بھول کر اس کے فرمانوں اور حکموں اور آئین کو جن کا آج میں تجھ کو سناتا ہوں ماننا چھوڑ دے. ایسا نہ ہو کہ جب تو کھا کر سیر ہو اور خوشنما گھر بنا کر ان میں رہنے لگے اور تیرے گائے بیل کے گلے اور بھیڑ بکریاں بڑھ جائیں اور تیرے پاس چاندی اور سونا اور مال بکثرت ہو جائے تو تیرے دل میں غرور سمائے اور تو خداوند اپنے خدا کو بھول جائے جو تجھ کو ملک مصر یعنی غلامی کے گھر سے نکال لایا ہے اور ایسے وسیع اور ہولناک بیابان میں تیرا رہبر ہوا جہاں جلانے والے سانپ اور
بچھو تھے اور جہاں کی زمین بغیر پانی کے سوکھی پڑی تھی وہاں اس نے تیرے لیے چکمک کی چٹان سے پانی نکالا اور تجھ کو بیابان میں وہ مان کھلایا جسے تیرے باپ دادا جانتے بھی نہ تھے تاکہ تجھ کو عاجز کرے اور تیری آزمائش کر کے آخر میں تیرا بھلا کرے اور ایسا نہ ہو کہ تو اپنے دل میں کہنے لگے کہ میری ہی طاقت اور ہاتھ کے زور سے مجھ کو یہ دولت نصیب ہوئی ہے بلکہ تو خداوند اپنے خدا کو یاد رکھنا کیونکہ وہی تجھ کو دولت حاصل کرنے کی قوت اس لیے دیتا ہے کہ اپنے اس عہد کو جس کی قسم اس نے تیرے باپ دادا سے کھائی تھی قائم رکھے جیسا آج کے دن ظاہر ہے اور اگر تو بھی خداوند اپنے خدا کو بھولے اور معبودوں کا پیرو بن کر ان کی عبادت کرے اور پرستش کرے تو میں آج کے دن تم کو آگاہ کیے دیتا ہوں کہ تم ضرور ہی نیست ہو جاؤ گے جن قوموں کو خداوند تمہارے سامنے ہلاک کرنے کو ہے انہی کی طرح تم بھی خداوند اپنے خدا کی بات نہ ماننے کے سبب سے ہلاک ہو جاؤ گے کلام مقدس کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو آمین کہیں آمین عزیزو یہ باب آپ ان روزوں میں پڑھیں خاص طور پر خداوند آزماتا ہے آپ کو ٹیسٹ کرتا ہے your test proves your trust اور یہاں پر بھی کلام مقدس میں یہ لکھا ہے 3 آیت میں اور اس نے تجھ کو عاجز کیا بھی اور تجھ کو بھوکا ہونے دیا اور وہ مان جسے نہ تو اور نہ تیرے باپ دادا جانتے تھے تجھ کو کھلایا تاکہ تجھ کو سکھائے کہ انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہیں رہتا بلکہ ہر بات سے جو خداوند کے منہ سے نکلتی ہے وہ جیتا رہتا ہے آمین یسوع نے یہی کلام ابلیس کو سنایا تھا کہتا ہے انسان صرف روٹی سے نہیں جیتا خدا کے منہ کی باتوں سے جیتا ہے کلام سے جیتا ہے ایمان سے جیتا ہے آپ یہ پروف کریں یہ ثابت کریں پلیز ان روزوں کے ایام میں یہ ثابت کریں روزہ رکھ کر یہ ثابت کریں خدا کو ثابت کریں کہ میں روٹی سے نہیں جی رہا میں تیرے کلام سے جی رہا ہوں تیرے منہ کی باتوں سے جی رہا ہوں خدا آپ کو سب کچھ مہیا کرے گا آپ کو صحت دے گا آپ کو تندرستی دے گا آپ کو عمر کی درازی دے گا آپ کا بھلا ہوگا آمین آمین اس لیے عزیزو خداوند آپ کو کیوں آزماتا ہے ٹیسٹ کرتا ہے دیکھتا ہے بعض کا ماں باپ بھی ٹیسٹ کرتے ہیں ماں باپ تنبیہ بھی کرتے ہیں اس لیے لکھا ہے کہ اپنے ماں باپ کی تنبیہ کو حقیر نہ جان ناچیز نہ جان اور آسمانی باپ جو ہے وہ بھی تنبیہ ہمیں کرتا ہے بہت سی چیزوں میں اس لیے آپ اس زمین پر رہتے ہوئے سب سے پہلے آپ پرہیزگاری کریں کھانے پینے کی پرہیزگاری کریں میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ کھانے پینے سے نہیں جیئیں گے خدا کے کلام سے جیئیں گے جنسی خواہشات کی پرہیزگاری کریں لسٹ سے بچیں یہ بہت ضروری ہے تاکہ آپ غلط بے راہ روی سے بچ جائیں اور کلام مقدس میں یہاں پر لکھا ہے خدا نے کہا کہ تجھے ایسے ملک میں لے جاؤں گا جہاں پر کھانے کے لیے بیسٹ ہے رہنے کے لیے بیسٹ ہے لیکن خدا نے ایک بات انہیں بتائی انہیں کہا کہ یہ سب تجھے مل جائے تو غرور نہ کرنا 14ویں آیت میں لکھا ہے تو تیرے دل میں غرور سمائے اور تو خداوند اپنے خدا کو بھول جائے بعض اوقات کئی گھروں میں جب ریل پیل ہوتی ہے پیسہ آ رہا ہے بزنس چل رہے ہیں تو وہ عیاشیوں میں پڑ جاتے ہیں خدا کو بھول جاتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں میں اگر اپنی لائف کا تجربہ کروں تو میں خدا کا شکر کرتا ہوں جتنا خدا نے مجھے دیا ہے تاکہ اتنے میں رہوں اور خدا کو بھول نہ جاؤں میرے بچے بھی خدا کو بھول نہ جائیں کئی دفعہ ہوتا ہے گھر میں بڑی چیزیں ہوتی ہیں سہولتیں ہوتی ہیں مال و دولت اتنا ہوتا ہے کہ بچے جو ہیں وہ شراب نوشی میں اور کئی مسائل میں چلے جاتے ہیں اس لیے جب خداوند آپ کو بہت کچھ دے تو آپ نے غرور نہیں کرنا پرائڈ نہیں کرنا غرور نہیں کرنا آپ نے اور جو
आंखों की शेखी है उसमें नहीं रहना कि बड़ी बड़ी चीजें आप देखें और आप जो है अपनी आंखों की ख्वाहिश में उन चीजों को लेने की कोशिश करें, फिर खुदावंद आपको बरकत देगा। और आखिरी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बताना चाहता हूं, वो है 10 आयत में कलाम मुकद्दस में लिखा है, बल्कि 16 आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा, 16 आयत से, इस्तिस्ना 8 बाब और उसकी 16 आयत से लिखा है, और तुझको बियाबान में वो मन खिलाया जिसे तेरे बाप दादा जानते भी ना थे, ताकि तुझको आजिज करे और तेरी आजमाइश करके आखिर में तेरा भला करे, और ऐसा ना हो कि तू अपने दिल में कहने लगे कि मेरी ही ताकत और हाथ के जोर से मुझको ये दौलत नसीब हुई है, बल्कि तू खुदावंद अपने खुदा को याद रखना, क्योंकि वही तुझको दौलत हासिल करने की कुव्वत इसलिए देता है कि अपने उस अहद को जिसकी कसम उसने तेरे बाप दादा से खाई थी कायम रखे, जैसा आज के दिन जाहिर है। आमीन, सब कहें आमीन। इस हवाला में लिखा है कि खुदा आपको जब चीजें देता है, कई दफा खुदा देकर भी आजमाता है, टेस्ट करता है, देकर। कई दफा माँ बाप भी देकर आजमाते हैं, कई दफा हम भी किसी को पावर देकर आजमाते हैं, देखते हैं कि ये अगर इसको क्वायर में लेके आते हैं, इसको देते हैं तो ये क्या करता है। अगर उसे कहते नहीं जरा पीछे हो जाओ, फिर क्या वो करता है। खुदा देकर भी आजमाता है और लेकर भी आजमाता है। जब वो देता है तो आपने ये नहीं कहना कि ये तो मेरी टैलेंट है, मेरा तोड़ा है, मैंने किया है, ये मेरी वजह से हो रहा है। यहां पर यही लिखा हुआ है, खुदा ने कहा कि ये नहीं कहना, खुदा उन्हें आजिज कर रहा है, वो उनका भला करना चाहता है, और वो कहता है कि कहीं ये ना कहना, अपने दिल में ये ना कहना कि मेरी ही ताकत से और हाथ के जोर से ये मुझे हासिल हुआ है, मुझे नसीब हुआ है, बल्कि किस पर भरोसा करना है, खुदा पर। कलाम मुकद्दस में ज़बूर 127 में लिखा है, अगर खुदावन ही घर ना बनाए तो बनाने वालों की मेहनत अब से। आप कहेंगे मेरी मेहनत से, मैंने बड़ी मेहनत की थी तो मैंने घर बनाया है, और खुदा का बीच में नाम भी ना ले, बल्कि खुदा का शुक्र करें। बड़े बड़े लोगों ने बड़े बड़े पैसे कमाए, लेकिन उनके पैसे डूब गए। बड़े बड़े लोगों ने बड़े बड़े घर बनाए, लेकिन वहां रहना उन्हें नसीब नहीं हुआ। बड़े बड़े लोगों ने बड़ी तालीम हासिल की, बड़ी डिग्रियां ली, लेकिन उन डिग्रियों को एंजॉय करने का उन्हें मौका नहीं मिला। बड़े आपने पिछले दिनों में कुछ वाकया सुने होंगे कि कुछ नौजवानों ने बाहर के मुल्कों में जाकर डिग्री ली, बड़ी आला तालीम हासिल की, तो उनकी डेथ हो। इसलिए खुदा की शुक्रगुजारी बहुत जरूरी है, ताकि आप खुदा का शुक्र करें, खुदा को अव्वल दर्जा दें, और खुदा से ये कहें कि खुदावन तू मुझे दौलत क्यों दे रहा है। खुदा का आपको ना दौलत देने का एक पर्पस है। अगर आप चाहते हैं ना कि आपको बिजनेस मिले, दौलत मिले, तो उसका एक पर्पस है देने। उस पर्पस को यहां देखें, ताकि वो अपने अहद को पूरा करे। वो हमें दौलत हासिल करने की कुव्वत और ताकत इसलिए देता है कि वो अपने अहद को पूरा करना चाहता है, ये पर्पस है उसका। तो आज हमने जब दौलत लेनी है तो उसमें खुदा को शामिल करना है, उसे पार्टनर बनाना है, ताकि उसके अहद को हम पूरा करें, उसकी मर्जी को हम पूरा करें, हम कलीसिया का हिस्सा कलीसिया को दें, चर्च में सर्व करें, खुदा की बरकत हमारी जिंदगी में ठहरे। आमीन, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया। इससे पहले कि मैं दुआ करूं, आपको 3 चीजें दोबारा बताना चाहता हूं। जब आप रोजों में ठहरे, क्योंकि हम रोजों में ठहर रहे हैं, हम पहले भी ठहरते रहे हैं, हम ठहरे हैं, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, परहेजगारी। 2 बातों से आपने परहेज करना, बल्कि मैं चाहूंगा 3 बातों से करें। पहली बात, किससे परहेज करना है, खाने पीने से, और खुदा को बताना है, साबित करना है, प्रूफ करना है। आपका टेस्ट पूरा होना चाहिए कि आपने परहेज किया, पहला परहेज। दूसरा, जिनसी ख्वाहिशों से परहेज करना है। लड़के और लड़कियों के चक्रों में नहीं पड़ना, ये लस्ट है, इसको अगर आप पढ़ते हैं तो ये लस्ट कहलाती है, खुदा को पसंद नहीं है। और ये लस्ट इतनी खतरनाक है, मैं आज आपको बताना चाहता हूं। जो बच्चे हैं ना, अगर इस लस्ट में पड़ जाते हैं ना, वो माँ बाप को छोड़ देते हैं। माँ बाप कहेंगे ना, नहीं इस लड़की से शादी नहीं करनी,
وہ کہے گا میں آپ کو چھوڑ سکتا ہوں, میں آپ کو واضح بتا رہا ہوں, وہ ماں باپ کو پتہ ہے کیا کہیں گے, میں آپ کو چھوڑ سکتا ہوں, میں اس لڑکی کو نہیں چھوڑ سکتا. یہ لسٹ اتنی خطرناک ہے. ان کے لیے ماں باپ کو چھوڑنا جنہوں نے پیدا کیا, پڑھایا لکھایا, جنہوں نے محبت کا کیا, ایک ایسے لمحے میں انہیں کہیں گے جی ہم آپ کو چھوڑ سکتے ہیں, اس کو نہیں چھوڑ سکتے. یہ لسٹ ہے. لیکن مبارک ہیں وہ بیٹے اور بیٹیاں جو اپنے ماں باپ کی فرما برداری میں چلتے ہیں اور ان کی اجازت سے یہ قدم اٹھاتے ہیں. آمین. تیسری بات جس سے پرہیز کرنا ہے, عیب جوئی سے. آپ کوشش کریں ان روزوں کے ایام میں کم بولیں, کم بات چیت کریں, کیونکہ آپ بہتوں کے خلاف باتیں کرتے ہیں. گھر میں کوشش کریں خاموشی اختیار کریں. اگر کوئی کسی کے بارے میں غلط ملط بول رہا ہے, آپ ادھر ادھر ہو جائیں. خاموشی اختیار کریں, یہ بہت ضروری ہے. خاموشی اختیار کریں. تو یہ پرہیز کاری ہے, آپ نے پرہیز کاری کرنی ہے. آمین. دوسری چیز, آپ نے کس چیز سے پرہیز بچنا ہے؟ آپ نے آنکھوں کی خواہش سے بچنا ہے. آپ نے انٹرنیٹ پہ ادھر ادھر چیزوں کو, لوگوں کی چیزوں کو نہیں دیکھنا. ہو سکتا ہے آپ کو گاڑی راس نہ ہو اور آپ دوسروں کی گاڑی پر نظر لگا رہے ہیں. آپ کو گھر ہی راس نہ ہو, آپ وہ گھر پر نظر لگا رہے ہیں. راس نہ ہونے کا مطلب ہے خدا کئی دفعہ آپ کو چیزیں جان بوجھ کے نہیں دیتا, وہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہوتی. اس لیے آنکھوں کی شیخی میں وہ نہیں لینی آپ نے چیزیں. اور تیسری بات, غرور نہیں کرنا. پرائڈ, یہ خدا کو پسند نہیں ہے. کسی بھی بات میں غرور نہیں کرنا. آئے ہم اپنی آنکھیں بند کریں, خدا ان کی حضوری میں اپنے آپ کو پیش کریں اور خدا سے کہ خداوند تو ہمیں سنبھال.